तू रहीम है, तू करीम है, तेरी ज़ात सबसे अजीम है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सल्लल्लाहु अला नबील उम्मी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क़ालल्लाहु तआला व अंज़िरहुम यौमल आज़िफ़ति इज़िल क़ुलूबु लदल हनाजिर काज़िबीना मा लिज़्ज़ालिमीना मिन हमीमिन वला शफ़ीइन युताउ यअलमु ख़ाइनतल अयुनि वमा तुख़फ़ी सुदूर। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान में फरमाते हैं कि और आप उनको एक करीब आने वाली मुसीबत के दिन से डराइए जिस वक्त कलेजे मुंह को आ जाएंगे और गम से घुट घुट जाएंगे। उस रोज जालिमों का न कोई वली दोस्त और न कोई सिफारिशी होगा जिसका कहा माना जाए। वो आंखों की चोरी को भी जानता है और उन बातों को भी जो सीनों में पोशीदा है। सुभान अल्लाह। और एक जगह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान में फरमाते हैं सूरह नूर में, कुल लिल मुमिनीना यग़ुज़्ज़ू मिन अबसारिहिम व यहफ़ज़ू फ़ुरूजहुम ज़ालिका अज़का लहुम इन्नल्लाहा ख़बीरुम बिमा यस्नऊन। कि ईमान वालों से कह दीजिए कि अपनी निगाहें नीची रखें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें, इसमें उनके लिए पाकीज़गी है। बेशक अल्लाह ताला को खबर है जो कुछ वो करते हैं। तो निगाहों को नीचे रखना कितना अहम और ज़रूरी अम्र है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने निगाहों को नीचे रखने की का जो हुक्म है, निगाहों की जो हिफाजत का हुक्म है, निगाहों को नीचे रखना, अपने शर्मगाह की हिफाजत करना, इसका हुक्म अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में फरमाया है। समझ रहे? और आप सोच सकते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को वो निगाहों को नीचे रखना इतना ज़्यादा पसंद है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान में सूरह साफ़ात में फरमाते हैं व इंदहुम क़ासिरातुत तर्फ़ि आयुनु, यानी कि उनके पास नीची निगाह वाली बड़ी बड़ी आंखों वाली हूरें होंगी। तो क्या समझ में आया इन आयतों से कि निगाहों को नीचे रखने की अहमियत इतनी ज़्यादा है और अल्लाह को इतना महबूब है कि जन्नत की पाकीज़ा हूरें जो है ना, वो भी इस खूबसूरत सिफत से नवाजी जाएंगी। और कुरान मजीद में हूरों की जो सिफात अल्लाह ने बयान की ना, उनकी जो क्वालिटीज़ बयान की, तो उसमें इस सिफत को ख़ास अल्लाह ने बयान फरमाया कि नीची निगाह रखने वाले हैं। समझ रहे? इससे क्या समझ में आया कि इफ़्फ़त जो है ना, अफीफ इफ़्फ़त, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को इस कदर महबूब है पाकीज़गी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसको कुरान में बयान फरमा दिया। और अपने बंदों को भी इस सिफत की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रग़बत दिलाई है, ये चीज़ कुरान में बयान करके तरग़ीब दी है कि नज़रों को नीचे रखना हूरों के हुस्न को बढ़ाता है। तो ये अमल क्या होगा? अगर हम इस तरह अपनी निगाहों को नीचे रखेंगे तो हमारे हुस्न भी बढ़ेगा, हमारे ज़ाहिर के अमाल में हुस्न आएगा, हमारे बातिनी अमाल में हुस्न आएगा। समझ रहे? और दूसरी बात ये कि जो हसीन होता है ना, वो नज़रें झुकाए रखता है। तो अगर हम खुद को हसीन समझते हैं ना, तो हम नज़रों को नीचे रखा करें। अगर हम चाहते हैं ना कि हम अल्लाह की नज़रों में हसीन बन जाएं, तो हम अपनी नज़रों को नीची करें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो निगाह थी ना, वो अक्सर और बेशतर किताबों में आता है हया की वजह से नीची रहा करती थी। इतने बाहया, यहाँ तक कि हमारे नबी बहुत ज़्यादा खुश भी होते थे ना, तो उस वक्त भी निगाहों को नीचे झुका लेते थे। सुभान अल्लाह। समझ रहे? तो ये अमल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी आदत मुबारका है। इसकी वजह से निगाहों को नीचे रखना सुन्नत अमल भी है और कुरान में अल्लाह ने इसका हुक्म दिया है, तो ये अल्लाह की तरफ से जो है हमारे लिए ज़रूरी है। अल्लाह के नबी नहीं फरमाते हदीस में, जिसका मफ़हूम है कि नज़रें नीची रखो, शरीर लोगों से परहेज़ करो और जहन्नम वालों के अमाल से इज्तनाब बरतो। और एक रिवायत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि देख रहे हैं ना, देखना ये शैतान के तीरों में से एक जहरीला तीर है। जो शख्स अल्लाह के खौफ से, कितनी प्यारी हदीस है ये, अल्लाह के नबी की प्यारी सी बात है। और आगे का जो जुमला है इतना खूबसूरत है कि मैं क्या बताऊं, कि अल्लाह के नबी ने फरमाया जो शख्स अल्लाह के खौफ से नज़रबाजी छोड़ देता है, यानी दिल चाह रहा है किसी हसीन लड़की को देखने, दिल चाह रहा है किसी मर्द को देखने, गैर मर्द को,
کیسا مرد؟ غیر مرد کو دل چاہ رہا ہے دیکھنے، لیکن اللہ کے خوف سے اپنی نگاہوں کو نیچی کرتا ہے. تو کتابوں میں حدیث میں آتا ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں اللہ اس کو ایسی ایمان عطا کریں گے جس کی حلاوت وہ قلب میں محسوس کرے گا. سمجھ؟ اللہ اکبر، کتنا خوبصورت یہ جملہ ہے کہ اللہ رب العزت اس کو ایسی حلاوت عطا فرمائیں گے، ایسا ایمان عطا فرمائیں گے جس کی حلاوت وہ اپنے دل کے اندر محسوس کرے گا. سبحان اللہ. تو انشاءاللہ ہم اپنی نگاہوں کی خوب حفاظت کریں. آپ کو پتہ ہے کہ بد نظری کا جو وبال ہے وہ اتنا برا ہے، اتنا زیادہ کہ ایک کتاب میں واقعہ آتا ہے، شیخ الحدیث جو ہیں رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص جو ہے جب اس کا مرنے کا وقت قریب آیا نا تو اس کی زبان، اسے کلمے کی تلقین کی گئی تو وہ کہنے لگا کہ میری زبان نہیں پلٹ رہی ہے، یعنی میں کلمہ نہیں پڑھ پا رہا ہوں، میری زبان حرکت نہیں کرتی کلمہ پڑھنے کے لیے. تو اسے پوچھا کہ بھئی کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ تو اسے وہ بات یاد آئی. اس نے کہا کہ ایک عورت میری دکان پر سامان خریدنے آتی تھی نا، تو میں اسے للچائی ہوئی نگاہوں سے دیکھتا تھا، جس کی نحوست یہ ہے کہ مجھے کلمہ زبان سے نصیب نہیں ہو رہا ہے پڑھنا، میری زبان پہ کلمہ نہیں آ رہا ہے. اور علماء بزرگ لکھتے ہیں، اقوال میں آتا ہے کہ اگر انسان کسی غیر مرد کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھتا ہے، خاص اسے دیکھنے کے لیے، سمجھ رہے، ایک نگاہ تو معاف ہے، حدیث میں اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ پہلی نگاہ معاف ہے، دوسری نگاہ میں وبال ہے، عذاب ہے، عتاب ہے. تو کتابوں میں آتا ہے کہ اگر انسان کسی غیر محرم کی طرف، پھر وہ غیر محرم مرد ہو یا غیر محرم عورت ہو، کسی غیر محرم کی طرف نظر اٹھائے گا تو اللہ تعالیٰ کے دیدار سے محروم کر دیا جائے گا. اللہ اکبر. یہ جملہ بہت زیادہ ایک مسلمان کو، ایک مومن کے دل کو جلانے والا، ڈرانے والا ہے کہ انسان اس امید میں تو جیتا ہے نا اللہ سے محبت کرنے والا کہ روز قیامت اللہ کا دیدار نصیب ہوگا. تو سمجھ جائیں اس بات کو کہ بدنگاہی ہر پہلو سے حرام ہے. جس طرح سرکہ جو ہوتا ہے نا شہد کو خراب کر دیتا ہے، اسی طرح بد نظری اس کی کیفیت ایسی ہوتی ہے کہ وہ ایمان کو خراب کر دیتی ہے. اور بد نظری اتنا بڑا گناہ ہے، اتنا بڑا گناہ ہے کہ ہر گناہ سے انسان کا دل تھوڑا ہٹتا ہے، ہر گناہ سے جو ہے دل کے اندر سیاہ داغ لگتا ہے، لیکن کہا بد نظری کرنے سے پورا قبلہ بدل جاتا ہے، یعنی انسان اپنے دین سے ہٹ جاتا ہے، اسے کلمہ نصیب نہیں ہوتا. ہر گناہ کرنے سے اس کے دل کے اندر جو ہے وہ موٹا ہو جاتا ہے اس کا دل، سمجھ رہے ہیں، اور بہت گناہ کرنے سے. لیکن بدنگاہی ایک ایسا گناہ ہے جس سے پورا قبلہ بدل جاتا ہے. اسی پہ ایک واقعہ لکھتے ہیں حضرت ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ، اپنے دور کے بہت بڑے اللہ والے گزرے ہیں اور انہوں نے ان کی کتابیں بھی بہت مشہور ہیں. تو وہ فرماتے ہیں کہ مصر کی جامع مسجد میں جو ایک مؤذن جو ہے وہ مینار پر اذان دینے کے لیے چڑھا، تو اذان دیتے دیتے اس کی نگاہ جو ہے سامنے والے گھر پر پڑی. تو اس گھر کی چھت پر ایک عورت نظر آئی، بہت خوبصورت عورت. تو وہ اذان دیتے دیتے اس عورت کو دیکھنے لگے، اور جب انہوں نے سوچا اذان ختم ہوتی ہے تو میں جا کے اس سے ملتا ہوں. اب اذان ختم ہوئی تو سامنے والے کے گھر پر گئے کہ لگتا ہے نئے پڑوسی معلوم ہوتے ہیں. اب دروازہ ٹھوکا، حال چال لی، پھر کہا کہ معلوم کیا تو پتہ چلا ان کی بیٹی کنواری ہے. تو کہا کہ مجھے آپ کی بیٹی سے نکاح کرنا ہے. تو اس نے کہا، وہ جو شخص تھا وہ عیسائی تھا، مسلمان نہیں تھا. تو اس نے کہا کہ ہمارا دین تو الگ ہے، ہمارا دین تو الگ ہے، ہم مسلمان نہیں ہیں، آپ کو ہمارا دین جو ہے وہ قبول کرنا پڑے گا. نصرانی لڑکی تھی وہ. تو کہا کہ آپ کو ہمارا دین قبول کرنا پڑے گا. تو یہ کہنے لگے جو مؤذن تھے، چونکہ انہوں نے پہلی نگاہ پڑ گئی تھی تو ہٹا لینی چاہیے تھی نا، لیکن اسے دیکھ رہے تھے تو ان کے دل میں شہوت کا ایسا بھوت سوار تھا کہ انہوں نے کہا ہاں ٹھیک ہے، میں آپ کے دین میں داخل ہونے کے لیے تیار ہوں. اتنا کہہ دینا ہی انسان کا دین سے ہٹنا ہوا نا. انسان نے اگر کہہ دیا ٹھیک ہے میں آپ کا دین قبول کرنے تیار ہوں تو بات ختم ہو گئی. مسلمان اسی وقت سے نہیں رہا وہ.
اسے کلمہ پڑھنے کی ضرورت ہے، اسے اپنے ایمان کو درست کرنے کی ضرورت ہے. اس نے زبان سے کہہ دیا تو بات ختم ہو گئی. اب اس کے باپ نے کہا چلو ٹھیک ہے، اپنے اوپر چلتے ہیں، سیڑھی پر چھت پہ بیٹھ کے بات کرتے ہیں کیسے نکاح کیا کیسے. تو اوپر وہ چھت پر چڑھنے لگا جب تک کہ پیر پھسلا، گرا اور وہیں پر اس کی گردن ٹوٹ گئی. گردن کے بل گرا تو گردن ٹوٹ گئی، جس کی وجہ سے اس کی جان نکل گئی. اب بتاؤ وہ شخص ایمان کی حالت میں گیا یا غیر ایمان کی حالت میں؟ تو پتا چلا کہ بدنگاہی بہت بڑا عذاب اور گناہ ہے. اسی لیے کہا ایک نگاہ معاف ہے، دوسری نگاہ میں وبال ہے. کیوں کہا کہ بد نظری کرنے سے پورا قبلہ بدل جاتا ہے؟ اسی لیے کہا. اللہ رب العزت ہم سب کی حفاظت فرمائے، اپنی نگاہوں کو نیچی رکھیں، چاہے وہ ہماری کزن بہنیں ہوں، چاہے وہ ہماری سالی ہو، چاہے وہ ہماری کوئی بھی گھر میں، یعنی ہم اپنے گھر میں بھی ہو نا تو ہماری نگاہیں ہم نیچی رکھنے کی فکر کریں، یہاں وہاں نظریں اچکا کر نہ دیکھیں. اللہ رب العزت ہم سب کو عافیت کے ساتھ صحیح سمجھ فہم فراست عطا فرمائے. اس تعلق سے تو بہت ساری باتیں ہیں. انشاءاللہ اللہ رب العزت نے زندگی رکھی تو وقتاً فوقتاً اس پہلو سے بات ہوگی. اللہ تعالیٰ ہم سب کی ایمان کی حفاظت فرمائے، ہم اپنے بچوں کو بھی گھر میں اس چیز کی ترغیب دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.